अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अश्हदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अश्हदु अल्ला इलाहा अश्हदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अश्हदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हैया अलस्सलाह, हैया अलस्सलाह, हैया अलफलाह, हैया अलफलाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. वो लोग जो अपने अमवाल खर्च करते हैं रात को भी और दिन को भी छुपकर भी और खुलेआम भी, तो उनके लिए उनका अजर उनके रब के पास है और उन पर कोई खौफ नहीं होगा और ना गम करेंगे. कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मोमनों को मुतअद्दिद जगह माली कुर्बानियों की तरफ तवज्जो दिलाई है. इस आयत में भी हमने देखा मोमिनों की इस खुशी का जिक्र फरमाया है कि मोमिन अल्लाह ताला की राह में रात दिन खर्च करते रहते हैं और ये खर्च उनका छुपकर भी होता है और दिखाकर भी होता है. और अल्लाह ताला के नज़दीक ये दोनों तरीक कबूलियत का दर्जा पाते हैं, यानी मख्फी खर्च भी और ज़ाहिर खर्च भी. क्योंकि अल्लाह ताला ने दूसरी जगह फरमाया कि इन मोमिनों की अल्लाह ताला की राह में खर्च करने की नीयत अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना होती है. जैसा कि फरमाता है वमा तुनफिकूना इल्लब्तिगा वजहिल्ला, यानी अल्लाह की रज़ा के हसूल के लिए वो खर्च करते हैं और इसके अल्लाह की रज़ा के हसूल के अलावा कभी खर्च ही नहीं करते, यानी उनका मकसद ही अल्लाह ताला की रज़ा होता है. बस एक हकीकी मोमिन की यही निशानी है कि वो नेकियां बजा लाए, अल्लाह ताला की राह में अपने पाकीज़ा माल से खर्च करे, दिन और रात नेकियां बजा लाने की फ़िक्र हो, कभी ज़ाहिर करके नेकी करे, कभी छुप कर नेकी करे, कभी ज़ाहिर तौर पर माली कुर्बानी करे, कभी छुप कर माली कुर्बानी करे. ये कुर्बानियाँ अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल होती हैं, बशर्ते कि अल्लाह ताला की रज़ा का हसूल उन कुर्बानियों का मकसूद हो. अगर सिर्फ दिखावे की कुर्बानियाँ हैं तो फिर ऐसी कुर्बानियाँ अल्लाह ताला के यहाँ कबूलियत का दर्जा नहीं पाती, इन दिखावे की कुर्बानियाँ करने वालों के मुंह पर मारी जाती हैं ये कुर्बानी. बस ये है वो रूह जिसको सामने रख कर एक मोमिन को कुर्बानी करनी चाहिए, और ये है वो रूह जिसको सामने रखते हुए अफराद जमात अल्लाह ताला के फजल से माली कुर्बानियाँ करते हैं. अगर ये रूह नहीं तो हमारी कुर्बानियाँ बेफायदा हैं और राय कहाँ जाने वाली हैं. अगर ये कुर्बानियाँ इस गर्ज के लिए हो रही हैं कि फ़लाँ शख्स ने इतनी कुर्बानी की है और मैंने इससे ज़्यादा कुर्बानी करनी है तो बेफायदा है, या फ़लाँ जमात या हल्का कहीं कुर्बानी में हमसे ज़्यादा बढ़ ना जाए और फिर लोग हमें क्या कहेंगे. मुसाबकत की रूह बेशक अच्छी चीज़ है, लेकिन ये फिक्र कि लोग हमें क्या कहेंगे ये नहीं होनी चाहिए. ये होनी चाहिए कि अल्लाह ताला की निगाह में हम कुर्बानी करने वाले ज़्यादा ठहरे हैं उनसे, फिर तो ये मुसाबकत की रूह है. या इसलिए चंदा दे रहे हैं कि लोगों को फ़ख्र से बताएं कि मैंने इतना चंदा दिया, या कभी किसी इख्तलाफ़ पर इंतज़ामिया को जतला ही दिया कि मैं इतनी माली कुर्बानी करने वाला हूँ, मेरा हक बनता है
کہ میری فلاں بات مانی جائے یا فلاں سہولت مجھے مہیا کی جائے یا کسی کو یہ خیال آ جائے کہ میں اتنی مالی قربانی کر کے خلیفہ وقت یا عہدے داروں کی نظر میں آ جاؤں گا اور میری تعریف ہوگی. تو یہ سب باتیں غلط ہیں, بے فائدہ ہیں, کوئی فضول ہیں اور قربانی کی روح کے خلاف ہیں, بلکہ الٹا نقصان کا ذریعہ بنتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ سب باتیں جو غلط غلط ہیں, خرچ کرنا ہے میرے راستے میں تو پھر صرف اور صرف ایک مقصد ہونا چاہیے کہ میری رضا حاصل کرنی ہے. ہاں, اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ عزت بھی دیتا ہے, لیکن یہ عزت اسے عاجزی اور انکساری میں اور بڑھانے والی ہونی چاہیے, بلکہ اس بات پر اسے شرمندگی ہوتی ہے کہ لوگ میری تعریف کریں. خلیفہ وقت کی نظر میں آنے کی اگر خواہش ہوتی ہے تو صرف اس لیے کہ میرے لیے وہ دعا کریں اور ایک پختہ تعلق پیدا ہو. جس شخص کی بیعت کی ہو, قدرتی بات ہے, انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی دعاؤں سے بھی حصہ لے. اگر خلافت حقہ پر یقین ہے تو ایسی خواہش میں کوئی حرج بھی نہیں ہے, لیکن نیت دکھاوا نہ ہو, بلکہ نیت یہی ہو کہ میں خدا تعالیٰ کی رضا حاصل کروں اور اس قربانی کی وجہ سے خلیفہ وقت میرے لیے دعا کریں کہ میں خدا تعالیٰ کے اور قریب ہو جاؤں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والا بنوں. اور مومنوں کی ایک دوسرے کے لیے دعائیں ہی ہیں جو ایک دوسرے کی روحانی ترقی کا ذریعہ بنتی ہیں. بس یہ سوچ بھی اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, میری توجہ حاصل کرنے کے لیے, میری رضا حاصل کرنے کے لیے, خالص ہو کر میری رضا کے حصول کے لیے جب خرچ کرو گے تو پھر میرا وعدہ ہے کہ میں تمہارے خوف بھی دور کروں گا, تمہارے غم بھی دور کروں گا, تمہارے لیے سکون قلب کا سامان کروں گا, تمہیں تسلی دوں گا, تمہیں اپنی گود میں لے لوں گا. یہ سوچ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس گروہ کی ہے جس نے اس زمانے میں زمانے کے امام مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کو مانا ہے کہ خدا تعالیٰ کے دین کی خاطر مالی قربانی کرنی ہے, اور اللہ تعالیٰ پھر اس مالی قربانی کو بغیر پھل لگائے نہیں چھوڑتا. اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ تو اس لیے کیا کہ اس کی رضا حاصل ہو, لیکن اللہ تعالیٰ نے بسا اوقات ساتھ کے ساتھ ہی نواز دیا, کبھی مال کی شکل میں, کبھی کسی اور انعام کی شکل میں. اور اس کی مثالیں آئے دن ہم جماعت میں دیکھتے ہیں, 10-20 یا سینکڑوں میں نہیں بلکہ ہزاروں میں یہ مثالیں ہیں, بلکہ میں کہوں گا لاکھوں میں ہیں, جن سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے گزرتے ہیں اور اپنے اوپر لاگو ہوتی دیکھتے ہیں. پھر ان کے ایمان مضبوط ترقی کرتے ہیں. یقیناً ان مالی قربانی کرنے والوں کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ان کے بیوی بچوں کے بھی ان پر حقوق ہیں, اور یہ حقوق ادا کرنا بھی ایک مومن کا فرض ہے. اپنے بیوی بچوں کے حق سے محروم رکھنا, ان کی ضروریات کو پورا نہ کرنا بھی گناہ ہے, لیکن یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ قناعت پیدا کرتے ہوئے اور اپنے گھر والوں کو قناعت کی اہمیت بتاتے ہوئے اور احساس دلاتے ہوئے مالی قربانی کی طرف توجہ بھی کرنی چاہیے اور کروانی چاہیے. اور پھر ایسے لوگوں کی اولادیں اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے ساتھ ایسے ذریعے سے
اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی وارث بنتی ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے. اس وقت میرے بعض میں بعض قربانی کرنے والوں کے ان پر جو قربانیوں کی وجہ سے فضل ہوئے یا مال خرچ کرنے کی طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے تحریک ہوئی اور پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں کس طرح نوازا, اس کے چند واقعات پیش کروں گا. اور یہ واقعات بھی اس لیے بعض دفعہ پیش کرنے فائدہ مند ہوتے ہیں کہ اس سے دوسروں کو بھی تحریک پیدا ہوتی ہے. اور بعض لوگ لکھتے بھی ہیں کہ ان واقعات نے ہم پر اثر کیا اور ہمیں بھی مالی قربانی کی تحریک پیدا ہوئی اور پھر ہم نے بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے نظارے مشاہدہ کیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے کہ تم ایسا مت کرو کہ اپنے سارے کام لوگوں سے چھپاؤ, بلکہ تم حسب مصلحت بعض اپنے نیک اعمال پوشیدہ طور پر بجا لاؤ, جبکہ تم سمجھو کہ پوشیدہ کرنا تمہارے نفس کے لیے بہتر ہے, اور بعض اعمال دکھلا کر بھی کرو جبکہ تم دیکھو کہ دکھلانے میں عام لوگوں کی بھلائی ہے, تا تمہیں دو بدلے ملیں اور تا کمزور لوگ تمہاری پیروی سے اس نیک کام کو کر لیں. فرمایا کہ نہ صرف کال سے لوگوں کو سمجھاؤ بلکہ فعل سے بھی تحریک کرو, کیونکہ ہر ایک جگہ کال اثر نہیں کرتا بلکہ اکثر جگہ نمونے کا بہت اثر ہوتا ہے. بس یہ واقعات جو میں بیان کرتا ہوں یا آج کروں گا, ان کے بارے میں لوگ تو نہیں لکھتے کہ بیان کریں, بلکہ خود بیان کرتا ہوں تاکہ اس نمونے کا نیک اثر ہو لوگوں پر. بلکہ بعض تو لکھ دیتے ہیں کہ اگر بتانا بھی ہے تو ہمارا نام نہ لیں. بہرحال اب میں کچھ واقعات پیش کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ واقعات ان لوگوں کے لیے بھی دوہرے ثواب کا باعث بنے جن کے ساتھ یہ واقعات گزرے. ایک ثواب تو یہ ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کی, اور ایک یہ کہ ان کے نمونوں اور واقعات کی وجہ سے دوسروں کو بھی مالی قربانیاں کرنے کی تحریک پیدا ہوئی یا ہوگی, اور مالی قربانی کا ادراک پیدا ہوا یا ہوگا. بیعت کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کس طرح مال خرچ کرنے کی تڑپ ہوتی ہے, اس بارے میں بلغ الوانیہ صمد صاحب لکھتے ہیں کہ جلسہ سالانہ 2020 کے جو اختتامی خطاب تھا, میں جلسے کی جو تقریر میں نے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے اوپر کی تھی, وہ ایک البانیہ دوست یہ خطاب سن رہے تھے, جعفر کوچی صاحب, اور میں نے اس میں ان کی قبولیہ احمدیت کا ذکر بھی بیان کیا تھا. یہ لکھتے ہیں بلغ سلسلہ, اگست تک ان کی کوئی آمدنی نہیں تھی. ایک روز نماز جمعہ کے بعد پوچھنے لگے کہ دوسرے احمدی لڑکے جو چندے دیتے ہیں مجھے بھی ان کی تفصیل بتائیں. چنانچہ انہیں دوبارہ سے چندہ جات کا تعارف کروایا گیا, پہلے بھی کروایا تھا. اس کے بعد کہنے لگے کہ اسی ماہ ان کا فلیٹ کرائے پر لگا ہے اور انہیں کرایہ وصول ہوا ہے. اس پہلی آمد میں سے شرح سے کافی زیادہ چندہ لے کر آئے. چنانچہ موصوف نے کہا کہ جو شرح اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے, اس کی ادائیگی کے بعد باقی جو رقم بچتی ہے وہ تاریخ جدید اور رخ جدید میں ڈال دیں. کہتے ہیں میں نے انہیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں وعدہ ہے کہ وہ مالی قربانی کرنے والوں کو بڑھا کر دیتا ہے. تو موصوف کہنے لگے کہ میں نے اس لیے اسے چندہ نہیں دیا, میں نے تو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے چندہ دیا ہے. اس نیت سے دیا ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ دین کی خاطر مالی قربانیاں بھی کرو, اور اسلام کا یہ حکم ہے کہ دین کی خاطر مالی قربانی کرنی چاہیے, اور اب باقاعدہ ہر ماہ چندہ بھی ادا کرتے ہیں. یہ سوچ ایک دم میں بدل جاتی ہے دنیا داروں کی بھی.
ارجنٹائن کے مبلغ ہیں سرور صاحب, وہ لکھتے ہیں کہ ارجنٹائن میں کرونا وائرس اور عمومی انفلیشن کی وجہ سے عوام کو سخت معاشی مشکلات کا سامنا ہے, لیکن اس کے باوجود نوعین کو بتایا گیا کہ ارکان اسلام میں سے ایک اہم رکن انفاق فی سبیل اللہ بھی ہے, اور جماعت احمدیہ میں اس الہی حکم پر عمل پیرا ہونے کے لیے ایک شاخ تحریک جدید کی اسکیم بھی ہے. تو لوکل نوعین نے بڑھ چڑھ کر اس پر اپنی حیثیت کے مطابق قربانیاں پیش کیں. اس میں ایک فاطمہ ویرونیکا صاحبہ ہیں, ان کو غیر معمولی قربانی کی توفیق ملی. موصوفہ بیوہ ہیں, پیشے کے اعتبار سے ان کی معمولی سی تنخواہ ہے. جب سب نوعین کو اجتماعی طور پر تحریک کی گئی کہ سال ختم ہونے میں تھوڑے دن رہ گئے ہیں, تو موصوفہ نے خاکسار کو پیغام بھیجا, مولک کو کہتے ہیں مجھے کہ ابھی ان کو استطاعت نہیں ہے لیکن یہ اگلے کچھ دنوں میں کوشش کریں گی کہ کچھ رقم جمع کروا دیں. چنانچہ کچھ دنوں بعد ہی موصوفہ نے 5,000 ارجنٹین پیسوز جمع کروا دیے. ان کی حیثیت کے مطابق, بلکہ ارجنٹین کے عمومی معاشی حالات کے مدنظر رکھتے ہوئے, کہ یہ غیر معمولی رقم تھی, مبلغ لکھتے ہیں, کہتے ہیں میں نے ان کو کہا, یہ ان کا جذبہ دیکھ کر, کہ میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں آپ کا. جس سے موصوفہ کہنے لگی کہ شکریہ ہی کیا بات ہے اس میں. کہتے ہیں میں نے اسلام دلی خوشی سے قبول کیا ہے, اس کو سمجھ کے قبول کیا ہے, اور اس کے احکامات میں سے ایک یہ حکم ہے کہ دین کی خاطر قربانیاں کی جائیں. میں تو بلکہ شرمندہ ہوں کہ اپنے کام کی مصروفیت کی وجہ سے وقت کی قربانی دین کی خاطر اس طرح پیش نہیں کر سکتی جیسے کہ ایک احمدی مسلمان کی ذمہ داری ہونی چاہیے. یہ انقلاب ہے جو مسیح موت کی جماعت میں کامل لفاق کے ساتھ شامل ہونے والوں میں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کس طرح کرنی چاہیے, اس کے لیے کیا کوشش کرنی چاہیے, اور کس طرح حضرت مسیح علیہ السلام کے مشن کو آگے بڑھانا ہے. انڈونیشیا ایک اور دوسرا سرا دنیا کا جزائر ہے. وہاں امیر صاحب لکھتے ہیں کہ ٹنگرینگ شہر کی ایک خاتون ہے مرسیلا, انہوں نے بتایا کہ کرونا کی وجہ سے ان کے شوہر کی نوکری چلی گئی. انہوں نے کاروبار شروع کیا مگر منافع نہیں ہوا. پھر آن لائن موٹر سائیکل ٹیکسی میں کام شروع کیا, اس میں بھی وہی مشکلات پیش آتی رہیں. یہاں تک کہ حالت یہ ہو گئی کہ سوچتے تھے کہ اگلے دن کے لیے کھانے کو کچھ ملے گا بھی کہ نہیں. کہتی ہیں ہماری خواہش تھی کہ رمضان میں ہم تحریک عید کا وعدہ کو پورا کر دیں, اور میرے شوہر کہتے ہیں مجھے صرف دعا کے لیے کہتے تھے, دعا کرو کہ وعدہ پورا ہو جائے. کہتی ہیں رمضان میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے کہہ رہا ہے کہ کیا تم نے کوئی وعدہ کیا ہوا ہے. میں نے جواب دیا کہ ہاں. پھر اس شخص نے کہا کہ اس وعدے کو پورا کرو. جب آنکھ کھلی تو تہجد کا وقت تھا. تہجد کے بعد سحری کے وقت میں نے یہ خواب اپنے میاں کو بتایا. چند دن بعد میرے میاں جب گھر آئے تو بڑی خوشی سے کثیر رقم دے کر کہا کہ جلد سے جلد تحریک عید کا وعدہ پورا کرو. جب میرے میاں آن لائن موٹر سائیکل ٹیکسی کے کام کا منافع جو 50,000 انڈونیشین روپے تھا لینے کے لیے گئے, بینک میں گئے تو دیکھا کہ ان کو اکاؤنٹ میں اس سے 20 گنا زیادہ رقم موجود ہے. کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم کہ یہ پیسے کہاں سے آئے, لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ محض خدا تعالیٰ کی تائید تھی جو اس نے ہماری نیت دیکھتے ہوئے ہم پر انعام کیا. اس طرح اللہ تعالیٰ فکروں اور غموں سے نکالتا ہے. امیر صاحب انڈونیشیا بیان کرتے ہیں, لامپونگ کے ایک گاؤں کی احمدی خاتون ہیں نور صاحبہ, روزانہ اپنے خاوند کے ساتھ کسی ایلیمنٹری اسکول کی دکان میں چیزیں بیچتی ہیں. کہتی ہیں کہ اس میں زیادہ منافع تو نہیں ہے لیکن روزمرہ ضروریات اور چندہ ادا کرنے کے لیے کافی ہے. یہ ہر ماہ بڑے شوق سے چندہ ادا کرتی ہیں. انہوں نے بتایا کہ کرونا وائرس کے وجہ سے 2 مہینے کے لیے اسکول بند ہو گئے اور آمدنی ختم ہو گئی. بہت پریشانی ہوئی کہ چندہ کیسے ادا کریں گے. انہوں خیال آیا کہ ان کے اور ان کے بیٹے کے پاس ایک منی بکس ہے.
जिसमें उन्होंने पैसे जमा करने शुरू कर दिए, बुगी है उसको तोड़कर तरीके दीद और वकीद के लिए दे देते हैं, पैसे कर जमा कर रखे हैं उसमें, जमा करते रहते थे, डालते रहते थे। उन्होंने बच्चों को माली कुर्बानी की अहमियत के बारे में समझाया और बच्चों की ये रकम चंदे में अदा कर दी। रमज़ान से पहले कहती हैं कि घर में सिर्फ एक प्याला चावल बाकी थे जो दो बच्चों के लिए भी काफ़ी नहीं थे। कहती हैं बच्चों के लिए नाश्ता बनाया, बच्चों ने चावल और पानी से नाश्ता किया। बच्चे पूछते थे कि आप क्यों हमारे साथ चावल नहीं खाते, थोड़े थे, माँ बाप ने कुर्बानी की। तो मुस्कुराने के अलावा कोई जवाब नहीं था हमारा। दोपहर का वक्त आ गया, फिर बच्चों को भूख लगी, थोड़े से चावल बचे थे, एक बच्चा ही खा सकता था, दूसरे को भूख लगी, वो रोने लगा। कहती हैं हम उस वक्त दुआ के अलावा कुछ नहीं कर सकते थे, नमाज पढ़ी और बहुत दुआएं की। कुछ ही देर बाद अल्लाह ताला की तरफ से मदद आई और कोई शख्स आया जिसे अपनी मकई के खेत में काम करने वाले करवाने के लिए मज़दूर की ज़रूरत थी। चुनाचे मेरे खावंद को काम मिल गया और हमारी ज़रूरत पूरी होगी। हाफिज अताउल हलीम साहब मरबी सलाम अली है, वो लिखते हैं कि 71 साल मोहम्मद अहमदी या तारात रहोरे साहब हर माह बाकायदगी चंदा अदा करते हैं और निज़ाम वसीयत में भी शामिल हैं। ये चंदा अदा करने के लिए 7 किलोमीटर कच्चा रास्ता साइकिल पर तय करके आते हैं। कुछ अर्सा कबल उनके ज़मीन पर साथ वाले गाँव के चीफ ने कब्ज़ा कर लिया, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान थे। उन्होंने मुझे भी ख़त लिखा यहाँ और दुआ के लिए, और बाकायदगी के साथ कुछ रकम भी चंदे में अदा करना शुरू कर दी, जायद रकम। अल्लाह ताला ने फजल फरमाया और उसी जज ने जो पहले उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला दे चुका था, उसने उनके हक़ में फ़ैसला दे दिया। उनकी ज़मीन उनको वापस मिल गई, जिसकी कोई उम्मीद नहीं थी, क्योंकि गाँव का चीफ बड़ा आदमी था और असर रसूख वाला था, और किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि जज चीफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे देगा। उन्होंने ना सिर्फ अपने गांव में बल्कि रीजन में आकर मस्जिद में जुमा की नमाज के बाद तमाम लोगों के सामने इस नुज़रत इलाही का वाक़या बयान किया, और जिससे दूसरे लोग भी बड़े मुतासर हुए। इस तरह अल्लाह ताला खौफ को भी अमन में बदलता है। अमीर साहब फ्रांस लिखते हैं कि एक दोस्त ने बताया कि मैंने इस साल अपना तरीके जीत का वादा गुज़श्ता साल की नस्बत दुगना करके 1000 यूरो का लिखवाया था, लेकिन इत्तेफाक ऐसा हुआ कि लॉकडाउन की वजह से आमदनी बिल्कुल कम हो गई और बज़ाहिर मुमकिन नहीं लग रहा था कि वह वादा पूरा होगा। मैंने कुछ कर्ज भी लिया हुआ था और उसकी भी अदायगी करनी थी, और 1000 यूरो का वादा पूरा करना था, बड़ा मुश्किल लग रहा था। दुआ के अलावा कोई रास्ता नहीं था। दिल में यही था कि जो भी तनख्वाह होगी, चाहे खाऊं या ना खाऊं, कुछ भी हो जाए, लेकिन मैंने अपना वादा ज़रूर पूरा करना। अल्लाह ताला ने महज अपने फजल और एहसान के साथ, कहते हैं उसी हफ्ते मुझे मेरे मालिक की तरफ से लॉकडाउन के दौरान काम करने की वजह से मैंने ही मेरे वादे के मुताबिक 1000 यूरो बोनस के तौर पर दे दिए, मिल गए। कहते हैं मैं समझता हूँ ये फ़कत खुदा ताला की तरफ से के हजूर जो कहते हैं मैंने वादा किया था, अल्लाह ताला की तरफ से ये मिला है मुझे, वरना मेरे वहम व गुमान में भी नहीं था कि मेरा मालिक मुझे इस मुश्किल वक्त में इतना ज़्यादा बोनस दे देगा। लॉकडाउन का जिक्र आया तो बता दूं कि आज से यहाँ फिर लॉकडाउन शुरू है 4 हफ्ते के लिए, और इसलिए आज मस्जिद में भी कोई नमाजी खुतबा महसूस मेरे सामने नहीं है। क्योंकि इन्होंने यही कहा है खुतबा तो आप दे सकते हैं, लेकिन सवाए मौज़न के और कोई नहीं हो। कैनेडा से एक सीरियन अहमदी ने मुझे लिखा, और ये भी लिखा साथ कि मेरा नाम ना जाहिर करे अगर कहीं बयान करना ही पड़ जाए तो। कहते हैं कि मैंने वादा किया था इस्लामाबाद के नए मरकज़ के बनने मुबारकबाद के देते हुए
کہ تحریک عید میں اس خوشی میں $5,000 ادا کروں گا. کہتے ہیں گزشتہ سال کا وعدہ کیا تھا انہوں نے. کہتے ہیں ان دنوں میری آمد $4,000 ماہانہ تھی, لیکن اور اچھے حالات تھے. چند ماہ بعد ہی میں نے نئی گاڑی خرید دی اور جاب بھی تبدیل کر لی, پھر آمد بڑھ گئی اور پھر لیکن پھر بھی اچھے حالات ہونے کے بعد اس کی کشائش نہیں تھی کہ بہت کھلی ہو اور میں 5,000 وعدہ پورا کر سکوں, کیونکہ میں سیریا اپنے گھر والوں کو بھی کچھ رقم بھیجتا تھا اور روزانہ دعا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرا چندے کے ادائیگی کا سامان کر دے. کہتے ہیں جنوری 2020 میں ایکسیڈنٹ ہو گیا, ایک ماہ کام نہیں کر سکا, ماہوار اخراجات کے لیے پھر قرض بھی لینا پڑ گیا, پھر کرونا کی وجہ سے مالی حالات مزید خراب ہو گئے, لاک ڈاؤن ہو گئے, حتیٰ کہ فروری مارچ کے مہینوں میں میاں بیوی سستا ترین کھانا خرید کر کھاتے تھے, اس میں مجبور تھے. سال ختم ہونے سے قبل وعدہ بھی پورا کر سکیں بڑی کوشش تھی, دعا کرتے تھے کہ رمضان میں کم از کم سال ختم ہونے سے نہیں بلکہ رمضان میں پورا ادائیگی کر دیں, لیکن یہ خواب لگ رہا تھا ہمیں. کہتے ہیں پھر میں نے ٹیکسی کے کام چھوڑ کر کھانے کی ڈلیوری کا کام شروع کر دیا, اللہ تعالیٰ کے فضل سے حالات بہتر ہونے لگے. پھر ہم نے دوبارہ عزم کیا اور رمضان ختم ہونے سے قبل وعدہ پورے کرنے کا عہد کیا, تاکہ خلیفہ وقت سے دعائیں بھی لے سکیں. کہ پھر کہتے ہیں اپنے کام کا وقت بڑھا کر روزانہ 11 سے 12 گھنٹے کام کرنے لگا. اس کے بعد ایسی ایسی جگہوں سے انکم آنے لگی کہ ہمیں کوئی علم نہیں تھا, اور میری ماہوار آمد $9,000 کے قریب ہو گئی. اس طرح اللہ کے فضل سے کہتے ہیں ہم نے آغاز رمضان سے 10 دن قبل ہی وعدہ ادا کر دیا. کہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ اگر مجھے یقین ہے کہ اگر میرا وعدہ اس سے 3 گنا بھی زیادہ ہوتا تو سال ختم ہونے سے پہلے میں وعدہ ضرور پورا کر لیتا. اور اپنے غریب رشتہ داروں کی مدد کرتے ہیں سیریا میں. سیرا لیون کے امیر صاحب لکھتے ہیں کہ وہاں کے عثمان صاحب ہیں, فری ٹاؤن کے ایک جماعت کے امام ہیں, وہ بیان کرتے ہیں کہ ویسے تو ہم ہر سال چندہ طریقے سے ادا کرتے ہیں, مگر اس سال خیال آیا کہ جو چندہ ہم ادا کرتے ہیں وہ بہت ہی معمولی ہے. چونکہ کہتے ہیں میری انہوں نے کہا کہ میری کوئی ملازمت نہیں ہے, صرف ایک چھوٹی سی دکان ہے جو میں اور میری اہلیہ چلاتے ہیں, اس سے کوئی خاص آمدنی بھی نہیں ہوتی, صرف گھر کا مشکل سے گزارا ہوتا ہے. بار بار تحریک عید کے چندے کی ادائیگی کے اعلان سنتے رہے. کہتے ہیں میری اہلیہ نے کہا کہ ایک کیش باکس بناتے ہیں اور ہر روز کچھ رقم اس میں ڈال دیں گے, اکتوبر کے آخر میں جو کچھ اکٹھا ہوگا وہ تحریک عید میں ادائیگی کر دیں گے. گزشتہ سالوں میں ہم نے کبھی بھی 20,000 لیون سے زائد ادائیگی نہیں کی تھی, لیکن اس سال کہتے ہیں اللہ کے فضل سے اس طریقے سے ہم نے 200,000 لیون سے زائد ادائیگی کی. میرے دوسرے دو بھائیوں نے بھی اس طریقے کو استعمال کیا اور انہوں نے بھی 130,000 لیون کی ادائیگی کی ہے. کہتے ہیں میری اہلیہ خاص طور پر ایسا کرنے سے بہت خوش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سال ہمیں اچھی مالی قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائی, اور اس طرح کرنے سے ہماری قربانی کا معیار بھی بہتر ہوا اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آمدن میں بھی اضافہ ہوا, اور ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے طریقہ سکھایا ہے اس پہ ہم جاری رکھیں گے. مارشل آئی لینڈ ایک اور دور دراز کا علاقہ ہے امریکہ سے ہی پرے. یہاں کے مبلغ لکھتے ہیں ساجد اقبال صاحب کہ مارشل آئی لینڈ میں ایک ناصر کیوشی راکن صاحب ہیں. دوران سال جب باج ماں سے تحریک عید کے وعدے کے لیے جا رہے تھے تو کوشی صاحب کہنے لگے کہ میرے پاس تو کوئی نوکری نہیں ہے, رہنے کی جگہ بھی نہیں ہے, کھانے پینے کے لیے بھی جماعت کے لنگر پر انحصار ہے. اس پر ان کو ہم نے کچھ عرصہ کے لیے مسجد میں رہنے کے لیے جگہ دے دی اور ساتھ انہیں کہا کہ خواہ معمولی سی رقم ہی کیوں نہ ہو آپ کچھ نہ کچھ وعدہ لکھوا دیں اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے. اس پر انہوں نے $2 کا وعدہ لکھوا دیا. چند ماہ کے بعد یہ مشن آئے
اور $50 طریقے جن پیش کر دیے. انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے میری دعاؤں کو قبول فرما لیا ہے, مجھے نوکری بھی مل گئی ہے اور رہنے کے لیے اپارٹمنٹ بھی مل گیا ہے. اب وہ اپنا کھانے پینے کا انتظام بھی خود کرنے قابل ہو گئے ہیں اور ایمان کی تقویت کے لیے دیکھیں کس طرح اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے. ایسی طریقے سے کہ مبلغین بھی ہمارے پاس دفعہ رضا دار رہ جاتے ہیں. امیر جماعت گیمبیا لکھتے ہیں کہ بس سے میں تحریک جدید کے حوالے سے پروگرام کیا گیا, وعدہ جات ادا کرنے کے حوالے سے توجہ دلائی گئی. اس پروگرام میں موسیٰ صاحب بھی شریک تھے, ان کے پاس چندے میں دینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. بہت بے چین ہوئے اور تہجد میں اٹھ اٹھ کر خدا تعالیٰ کے حضور اس کا فضل مانگتے ہوئے جھکتے کہ وہ اس قابل ہو سکیں کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والوں میں شامل ہوں. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دلی خواہش کو قبول فرمایا. چند ہی نہیں گزرے تھے کہ یہ جس کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ پر کام کرتے تھے, انہوں نے کہا کہ وہ بسے میں 2 دن کا ایک پروگرام کر رہے ہیں جس میں شامل ہوں, اور معاوضہ کے طور پر انہوں نے 4,000 ڈلاسی دیے جائیں گے. یہ بہت خوش ہوئے اور 2 دن کے پروگرام میں شامل ہونے کے بعد اپنے وعدے کو بڑھا کر 2,000 ڈلاسی کر دیا. چندے کی دائی کی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آمدن کے مزید ذرائع پیدا فرما دیے. دوسرے احمدی بھائیوں کو بھی طریقے دی کہ ہم یہ اور مالی قربانی کی طریق کرتے رہتے ہیں. طلحہ علی صاحب فلپائن کے صدر جماعت ہیں, مربی بھی ہیں. کہتے ہیں کہ فلپائن کی پرانی جماعتوں میں ایک سیمون آل جماعت ہے, یہاں اکثریت تدریس کے پیشے سے وابستہ ہے لوگ. اس جماعت کے صدر صاحب نے اپنے ٹارگٹس سے بڑھا کر وصولی کے بعد خاکسار کو میسج کر کے کہا کہ 3 اساتذہ کو خاص طور پر دعاؤں میں یاد رکھیں کیونکہ انہیں مارچ سے تنخواہ نہیں ملی, مگر اس کے باوجود تینوں نے طریقے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے. اب قربانی کر کے بھی اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے دیکھیں دور دراز علاقوں میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی کس طرح قربانی کرتے ہیں. تو ابیر سے شمس الدین صاحب مبلغ لکھتے ہیں کہ الخلیل فلسطین میں نئی جماعت ہے, یہاں اکثر ہوا پہ جماعت کی مالی حالت بہت کمزور ہے, مگر اللہ کے فضل سے سب نے تحریک میں حصہ لیا. ابراہیم صاحب الخلیل کے ایک نو بائے احمدی ہیں, موصوف نے بیعت کرتے ہی مالی قربانی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے. اس بار ایک اچھی رقم انہوں نے تحریک کے لیے ادا کی ہے. یہ دوست موصوف کہتے ہیں کہ ایک دوست میرا قرض دار تھا جو کسی مجبوری کے سبب قرض واپس نہیں کر رہا تھا, کافی وقت انتظار کرتا رہا. اب چونکہ تحریک کا چندہ میرے ذمہ ہے, کچھ مالی مشکلات بھی ہیں, جو رقم ملنے والی ہے اس کی امید بھی نہیں رہی. بہرحال جب امیر صاحب سے ملاقات ہوئی تو کچھ انتظام کر کے میں نے چندہ طریقے جدید ادا کر دیا. میری حالت کو سمجھنے کے بعد امیر صاحب نے کہا کہ اب طریقے جدید کا چندہ فی سبیل اللہ ادا کر چکے ہیں تو پھر اللہ ضرور برکت دے گا. چنانچہ امیر صاحب کے نکلنے کے چند گھنٹے بعد ہی میرے قرض دار نے مجھے پیسے واپس کیے اور میری تمام پریشانیاں دور ہو گئیں. ویز بادن جرمنی سے ایک دوست ہیں, دفتر طریقے جدید میں تشریف لائے اور بتایا کہ میرا اسائلم کیس ایک ایسے جج کے پاس ہے جو کیس منظور نہیں کرتا تھا. طریقے جدید کے حوالے سے پروگرام میں ایمان افروز واقعات سنے. یہ سن کر میں نے ارادہ کیا کہ 1,000 یورو طریقے جدید میں ادا کروں گا. اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ میرا کیس اس جج سے ایک دوسرے جج کے پاس چلا گیا اور اللہ کے فضل سے کیس منظور ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ سے کیا ہوا وعدہ پورا کرنے آیا ہوں. چنانچہ انہوں نے اپنے مطلوبہ رقم جو وعدہ کیا تھا دے دی, جو وعدہ والی رقم تھی وہ دے دی. سیکرٹری طریقے جدید یو کے کہتے ہیں برٹن جماعت کے ایک دوست کے پاس کام نہ تھا, طریقے جدید کے چندہ ادا کرنے سے اگلے روز اس کو مناسب کام مل گیا. برٹن جماعت کے ایک اور دوست کو مالی پریشانی تھی, تاہم چندہ طریقے جدید ادا کر دیا. چنانچہ کچھ عرصے بعد انہیں HMRC ٹیکس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے خط موصول ہوا کہ تمہارے پچھلے سال زائد ادائیگی ہوئی تھی, یہ رقم ان کے چندے کی رقم سے کہیں زیادہ تھی. ایک پروفیشنل دوست کو کام پر پریشانی تھی, کسی نے اس کی بے جا شکایت کر دی تھی, اس نے اپنا طریقہ جدید کا چندہ ادا کر دیا. وہ شخص جس سے شکایت کی تھی اس کو فارغ کر دیا گیا, الٹا شکایت کرنے والے کو فارغ کر دیا گیا. ایک دوست کی کار گڑھے میں گر گئی, اس نے سوچا کہ اگر یہ سلامت باہر آ گئی تو مزید چندہ طریقے سے ادا کروں گا. چنانچہ گاڑی بغیر نقصان کے باہر آ گئی. انہوں نے 1 ہفتہ کے آمدنی کے مطابق چندہ طریقے سے ادا کر دیا. ایک طفل
نے اپنی 6 ماہ کا جیب خرچ طریقے عید میں ادا کر دیا. بچے بھی مالی قربانیوں میں بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک خادم نے چھٹیوں پر جانے کے لیے رقم بچا کے رکھی تھی, یہ تمام رقم طریقے عید میں چندہ میں ادا کر دی. بارکنگ اور ڈیگنہم کے صدر جماعت نے کہتے ہیں کہ اس مرتبہ طریقے عید کے ٹارگیٹ ضرور پورا کرنا ہے ہم نے, خواہ اپنی جیب سے زائد ادا کرنا پڑے. چنانچہ جو ٹارگیٹ کم رہ گیا تھا وہ انہوں نے اپنی طرف سے ادا کر دیا. اس کے بعد انہیں اپنی جاب کی طرف سے اطلاع ملی کہ انہیں گزشتہ سال کی نسبت اس سال 70% زائد بونس ملے گا. جو رقم انہوں نے اضافی طور پر چندے میں ادا کی تھی, یہ بونس کی رقم اس سے کہیں زیادہ تھی. قازقستان سے لینار عبدالرحمن اوف کہتے ہیں, میں باقاعدگی سے چندہ عام جلسہ سالانہ طریقے دید وقفے دید ادا کرتا ہوں. مختلف قوموں کے مختلف لوگ ہیں یہ, اور ان چندوں کی یہ برکت ہے کہ میری بیوی نے میڈیکل کالج ختم کر کے حکومت کے پروگرام میں نوکری حاصل کی, اور حکومت نے بچوں کی رہائش کے لیے قرض فراہم کیا, اور بچے نرسری میں پڑھ رہے ہیں, اور اب مالی حالات پہلے سے بہت بہتر ہو گئے ہیں. میرے پاس دو گاڑیاں ہیں, اور اب میں ذاتی مکان بنانے کا ارادہ رکھتا ہوں. یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل اور چندہ ادا کرنے کا نتیجہ ہے. پہلے ہم کرائے کے فلیٹ میں رہتے تھے, مالی مشکلات تھیں, لیکن پھر بھی ہم چندہ دیتے رہے, جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ہم پر بے حد فضل فرمایا. گنی بساؤ کہ محمد احسن صاحب ربی لکھتے ہیں, ایک احمدی دوست محمد ابراہیم صاحب کہتے ہیں کہ گزشتہ سال جب تحریک عید کا میں نے اعلان کیا ہے, اس وقت اعلان سن کے انہوں نے اپنا وعدہ لکھوا دیا خطبہ سن کے, اور ارادہ کیا کہ ہر ماہ ادا کرتا رہوں گا. چنانچہ ایسا ہی ہوتا رہا, لیکن کرونا وبا کے یام میں آمدن بند ہو گئی. کہتے ہیں کہ اس وقت پریشانی ہوئی, پھر جب طریقہ جدید کے سال کا اختتام قریب پہنچا تو پریشانی اور بڑھ گئی. کہتے ہیں میں دعا کرتا رہا, ایک صبح کسی صاحب کی جانب سے فون موصول ہوا. اس نے پوچھا کہ آپ تعمیراتی بلاکس بنا سکتے ہیں. میں نے فوراً حامی بھر لی, چنانچہ گھر بیٹھے بیٹھے کام مل گیا, اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ پورا کرنے کا سبب پیدا فرما دیا, اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو مالی تنگی پیدا ہوئی تھی وہ بھی دور ہو گئی. ابراہیم صاحب کہتے ہیں یہ تمام برکات خلیفہ وقت کی آواز پر لبیک کہنے کی وجہ سے ہیں. زنزانیہ کے امیر صاحب لکھتے ہیں کہ زنجبار سے ملک سلسلہ لکھتے ہیں کہ ایک بزرگ احمدی خاتون آمنہ بی بی صاحبہ ہر سال اپنا محدود آمدن کے باوجود چندہ جات کی ادائیگی میں سر فہرست رہتی تھیں. اس سال بھی جب رمضان المبارک کی مالی قربانی کی تحریک کی گئی تو انہوں نے ہر ممکن کوشش کی کہ اسی مہینے میں اپنا وعدہ مکمل کر دیں, لیکن بعض مالی مشکلات کی وجہ سے ان کے پاس رقم میسر نہ ہو سکی. انہوں نے بتایا کہ ایک دن مجھے اس عمر کا اتنی شدت سے احساس ہوا کہ میں رات کو اٹھ گئی اور خدا تعالیٰ کے حضور گڑگڑا کر عرض کی کہ خلیفہ وقت کی تحریک پر لبیک کہنے کا وقت ہے اور میں اس سے محروم رہی جاتی ہوں. چنانچہ اسی دن صبح ان کے ایک عزیز کا ٹیلی فون آیا جس سے ایک مدت سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا. ان کے عزیز نے اپنی طرف سے کچھ رقم بطور تحفہ بھجوائی, جس سے انہوں نے اپنا چندہ ادا کر دیا. وہ خود بتاتی ہیں کہ چندہ ادا کرنے کی وجہ سے ہمیشہ میرا خدا میرے ساتھ پیار کا معاملہ رکھتا ہے اور کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا. قادیان سے وکیل المال صاحب لکھتے ہیں کہ رالا کی جماعت کرولائی کے ایک دوست طریقے جدید کا چندہ ان کا 5 لاکھ روپے کا تھا. انہوں نے کچھ رقم اپنی فرم کے فرنیچر کے لیے خریداری کے لیے رکھی ہوئی تھی, اور وقت پر رقم ادا نہ کرنے کی صورت میں فرم کا کام روکنا پڑنا تھا, لیکن اسی وقت چندہ طریقے جدید کی ادائی کا بھی مطالبہ تھا. انہوں نے چندے کی اہمیت کے پیش نظر وہ رقم چندے میں ادا کر دی. اس خلوص نیت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ایسا فضل فرمایا کہ تھوڑی دیر میں چندے میں پیش کی گئی رقم سے کئی گنا زیادہ رقم ان کے اکاؤنٹ میں کسی طرف سے جمع ہو گئی, اور فرم کے لیے جو سامان مہیا کیا جانا تھا وہ منگوا لیا. اس کے بعد موصوف کو بہت بڑی رقم کا, کئی ملین روپے کا پروجیکٹ ملا, اور اپنے وعدے کے علاوہ ایک خطیر رقم تقریباً 12 لاکھ روپے طریقے جدید کے لیے پیش کیے. پھر انڈیا سے ہی عبدالباسط صاحب انسپکٹر لکھتے ہیں, کیرالا کی ایک جماعت کو چین میں طریقہ جدید کے حوالے سے جلسے کا انعقاد کیا گیا, جس میں طریقہ جدید کے اغراض و مقاصد کے بارے میں بیان کیا گیا. اباب جماعت کو طریقہ جدید کی مالی قربانیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی تلقین کی گئی. جلسے کے ختم ہونے کے بعد
ہم صدر صاحب کے گھر گئے تو صدر صاحب کی بیٹی جس کی عمر 8 سال ہے وہ اپنے منی باکس لے کر آ گئی کہ مولوی صاحب اس میں جتنی بھی رقم ہے وہ چندہ طریقے سے جمع کر لیں. اس وقت اس کی بکس میں تقریباً 864 روپے تھے جو بچی نے چندہ طریقے کے لیے پیش کیے. اس کے والد نے بتایا کہ ان کی بیٹی ایک عرصے سے یہ رقم چندہ طریقے دید میں دینے کی نیت سے ہی جمع کر رہی تھی. جب میں اپنی دکان سے واپس آتا باپ نے کہا تو میری جیب میں جو بھی سکے ہوتے وہ مجھ سے لے کر جمع کر لیتی, کہتی وہ سکے مجھے دے دیں اور اپنے بگی میں ڈال لیتی. اس طرح اس بچی نے کئی مہینوں سے جمع کی ہوئی رقم چندے میں ادا کر دی. یہ ادراک ہے مالی قربانی کا جو ہم بچوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا فرما دیا ہے. بیعت کرنے کے بعد کس طرح قربانی کی فکر ہوتی ہے. سمت صاحب البانیہ سے لکھتے ہیں کہ البانیہ کے گاؤں میں مقیم دالب چٹجی صاحب, یہ لوکل ہیں آدمی ہیں احمدی, ایک دن جمعہ کے بعد ملے. یہ پینشنر ہیں اور معمولی آمد کے باوجود ہر ماہ باقاعدگی سے چندہ ادا کرتے ہیں. ان کے پاس اپنی گاڑی بھی نہیں تھی, پبلک ٹرانسپورٹ پر جمعہ پر آتے تھے اور حالیہ وبا کی وجہ سے کافی عرصے بعد جمعہ پر آئے. جمعہ کے بعد کہنے لگے کہ دل پر بوجھ سا تھا کہ اتنے مہینوں سے چندہ ادا نہیں کیا. یہ اپنے ساتھ 8 ماہ کا چندہ لائے ہوئے تھے اور چندہ عام کے علاوہ طریقۂ جدید اور افرید کا چندہ بھی ادا کیا. اس طرح اور بے شمار مثالیں ہیں جو مثلا تنزانیہ سے ایک مولم صاحب لکھتے ہیں, حسین صاحب, ایک مخلص احمدی ہیں صالح صاحب مٹونگا, بڑھ چڑھ کر خوش دلی خوشی سے حصہ لیتے ہیں مالی قربانی میں. کچھ عرصہ قبل بیمار ہو گئے, علاج کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں تھے. مہینے کے آخر میں جب ان کو پینشن کے پیسے ملے تو انہوں نے سب سے پہلے اپنے طریقۂ جدید کے وعدے کو مکمل کیا. کہتے ہیں میں نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ اس رقم سے اپنا علاج کروائیں پہلے, پھر اپنا وعدہ مکمل کر لیں, لیکن انہوں نے کہا خدا تعالیٰ کی ذات شفا عطا کرنے والی ہے, اس لیے پہلے میں اپنا خدا سے کیا ہوا وعدہ پورا کروں گا, پھر اپنا علاج کرواؤں گا. عجیب معیار ہیں یہ قربانی کی, بھی حیرت ہوتی ہے ان نئے آدمیوں کی بھی جو شامل ہوئے ہیں. کس طرح اللہ تعالیٰ نے دور دراز علاقوں میں ان کو یہ اہمیت واضح کر دی ہے اور حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ کر ایک انقلاب پیدا کر دیا ان لوگوں میں. گیمبیا کے امیر صاحب لکھتے ہیں, ایک علاقہ میں طریقۂ جدید کا پروگرام کے مطالبات کے حوالے سے پروگرام کیا گیا. اسلام کے لیے زندگی وقف کرنے, سادہ زندگی اپنانے اور ادنا سے ادنا کام میں شرم نہ کرنے کے حوالے سے توجہ دلائی گئی. چنانچہ اس پروگرام کے بعد ایک دوست ابراہیم صاحب نے بتایا کہ وہ 1000 ڈلاسی چندہ طریقۂ جدید میں پیش کر رہے ہیں. نیز یہ بھی بتایا کہ وہ اپنے واحد بیٹے کو, ان کا اکلوتا بیٹا ہے, اس کو زندگی وقف کر کے مربی صلی اللہ علیہ وسلم بننے کے لیے بھجوائیں گے. اب یہ بیٹا سیکنڈری اسکول میں ہے تو یہ ان کی نیت ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ مربی بنے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے گانا سے آدم صاحب جنرل سیکرٹری اکرا زون لکھتے ہیں کہ زونل صدر صاحب نے 50 گانا سٹی کی رقم بطور کرایہ دی. میں نے یہ رقم چندہ طریقۂ جدید میں ادا کر دی. اگلی صبح افسر کے ساتھ کسی کام کے لیے گیا, واپس آنے لگا تو افسر نے پوچھا کہ واپس کس طرح جاؤ گے. میں نے کہا ٹیکسی پر جاؤں گا. اس پر افسر نے مجھے میرا فون نہ مانگا اور کہنے لگا اپنا فون چیک کرو. کہتے میں نے چیک کیا تو 1000 سٹی انہوں نے مجھے موبائل کے ذریعے سے وہاں بھیجا ہوا تھا. 50 سٹی میں نے دی تو 1000 سٹی ملی. تو یہ ہیں چند واقعات جو میں نے بیان کیے ہیں. بے شمار واقعات ایسے تھے میرے پاس. اللہ تعالیٰ ان قربانی کرنے والوں کے اموال و نفوس میں بے انتہا برکت ڈالے. اب یہ قربانی جو کچھ ہوئی مکمل کل کتنی ہوئی اس کی تفصیل بھی تھوڑی سی بیان کر دیتا ہوں. جیسا کہ طریقۂ جدید کے اعلان کے ساتھ بیان ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے طریقۂ جدید کا 86واں سال 31 اکتوبر کو ختم ہوا اور 87واں سال شروع ہو گیا. اور اللہ کے فضل سے اس سال جماعت یا کو عالمگیر کو طریقۂ جدید کے مالی نظام میں 14.5 ملین یعنی 1,54,00,000 پاؤنڈ
مالی قربانی کی پیش کرنے کی توفیق ملی. یہ وصولی گزشتہ سال کے مقابلے میں 8,82,000 پاؤنڈ زیادہ ہے. اس سال دنیا بھر کی جماعتوں میں جرمنی اول رہا ہے. پاکستان کے اقتصادی معاشی اور سیاسی حالات بس سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں, لیکن پاکستان کی جماعتوں نے گو دنیا کے جماعتوں کے مقابلے میں تو نہیں, لیکن عمومی طور پر اپنے ملک کے لحاظ سے اپنی مقامی کرنسی میں بہت زیادہ ترقی کی ہے اور قربانی پیش کی ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام ملکوں کے جہاں معاشی اور سیاسی حالات خراب ہیں ان میں بھی امن اور سکون پیدا کرے اور بہتری پیدا کرے, تاکہ ان لوگوں کو بھی دوڑ چڑھ کر قربانیاں دینے کی توفیق عطا ہو. بہرحال مجموعی طور پر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پہلا نمبر جرمنی کا ہے, پھر برطانیہ کا ہے, پھر امریکہ کا ہے, غیر بیرونی ممالک میں سے پاکستان کا بھی بیچ میں آ جاتا ہے. امریکہ نمبر 3, پھر کینیڈا, پھر مڈل ایسٹ کے ایک ملک ہے, پھر بھارت ہے, پھر آسٹریلیا ہے, پھر انڈونیشیا ہے, پھر گھانا ہے, اور پھر ایک اور مڈل ایسٹ کی جماعت ہے. گھانا بھی اب افریقہ کے مقابلے سے باہر نکل کر دنیا کے مقابلے پر مالی قربانی میں شامل ہو گیا ہے, جو امریکہ اور یورپ اور دوسرے ممالک سے مقابلہ کرتا ہے. اسی طرح فی کا صدائی کے لحاظ سے سوئٹزرلینڈ پہلے نمبر پر ہے, پھر امریکہ ہے, پھر سنگاپور ہے. تین جماعتوں میں سے ہیں, باقی تفصیل بعد میں باقی بھی ہے. افریقن ممالک میں مجموعی وصولی کے لحاظ سے نمایاں جماعتیں ہیں. پہلے نمبر 1 پہ گھانا ہے, پھر نائجیریا ہے, پھر بوکینا فاسو ہے, پھر تنزانیہ ہے, پھر گیمبیا ہے, پھر سیرالیون ہے. سیرالیون جماعت کافی بڑی اور پرانی جماعت ہے. یہاں ان کے امیر صاحب کو اور متعلقہ عہدیداروں کو کوشش کرنی چاہیے کہ اگر صحیح طرح احساس دلائیں مالی قربانی کا جماعت کے افراد کو, تو افراد جماعت تو چند قربانیاں کرنے کو تیار ہیں, ان کو توجہ کرنی چاہیے. پھر بینین ہے, بینین میں بھی الگ الگ سے بڑی کوشش ہے. نائجر اور بینین میں فی کس ادائیگی میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. بینین میں 6 گنا اضافہ ہوا ہے فی کس ادائیگی میں مقامی کرنسی کے لحاظ سے, اور نائجر میں 8 گنا اضافہ ہوا ہے, باوجود اس کے کہ حالات کی وجہ سے ان کی جو شاملین کی تعداد تھی وہ کم تھی, لیکن مجموعی رقم گزشتہ سال سے زیادہ یا اتنی ہو گئی. شامل ہونے والوں کی مجموعی تعداد 16,800 ہے, اور اس میں قابل ذکر جو افریقن ممالک ہیں جن میں اضافہ ہوا ہے گزشتہ سال کی نسبت, ان میں نمبر 1 گھانا ہے, پھر بوکینا فاسو ہے, پھر مالی ہے, پھر سینیگال ہے, پھر گیمبیا ہے, کانگو کنشاسا ہے, تنزانیہ ہے, لائبیریا ہے, کینیا ہے, سینٹرل افریقہ ہے, ساؤتھ اومے ہے, کانگو برازویل ہے, اور زمبابوے ہے. باقی دوسری بڑی جماعتوں میں بنگلہ دیش, جرمنی, کینیڈا, بھارت, آسٹریلیا اور برطانیہ کے شاملین میں بھی کافی اضافہ ہوا ہے. دفتر اول کے کھاتے اللہ تعالیٰ کے فضل سے 5,927 افراد کے ہیں, جن میں سے 33 زند حیات ہیں, وہ اپنے خود ادا کر رہے ہیں, اور 3,119 کھاتے ان کے ورثاء کے ذریعے سے جاری ہیں, باقی 2,775 کھاتے مخلصین جماعت کی طرف سے جاری ہیں. جرمنی کی پہلی 10 جماعتیں جو ہیں, جرمنی کیونکہ فرسٹ ہے مجموعی طور پر ساری دنیا میں, اس لیے نمبر 1 پہ جرمنی کا ہی جائزہ پیش کیا جائے گا. جرمنی کی پہلی 10 جماعتیں جو ہیں ان میں مہدی آباد نمبر 1 ہے, پھر روئڈر مارک, نوئس, ندا, کولون, پینبرگ, آنسبرگ, فلورزہائم, کیل, فرانچائم. لوکل عمارتیں جو ہیں ہیمبرگ, ڈٹسن باغ, فرینکفرٹ, گروسکراؤ, ویزبادن, مورفیلڈن, منہائم,
रीटस्टर, रिजलशाइम, रामस्टर। उसके बाद फिर नंबर दो पे बरतानिया है, तो बरतानिया की जो जमातों की पोजीशन है वो ये है बैतुल फुतूर रीजन नंबर एक पे है, मस्जिद फजल रीजन, इस्लामाबाद रीजन, फिर मिडलैंड्स रीजन और बैतुल एहसान रीजन। मजमू अदायगी के लिहाज से बरतानिया की पहली दस बड़ी जमातें हैं ऑल्डरशॉट, इस्लामाबाद, फिर मस्जिद फजल, फिर वूस्टर पार्क, फिर बर्मिंगम साउथ, जलेंगम, पटनी साउथ चीम, बर्मिंगम वेस्ट और चीम। मजमू अदायगी के लिहाज से बरतानिया की पांच छोटी जमातें हैं स्पेन वैली, कैथली, स्वानजी, नॉर्थ वेल्स, नॉर्थहैम्पटन। मजमू वसूली के लिहाज से अच्छा ये अमेरिका आ गया, उसके बाद मेरा ख्याल है पाकिस्तान का पहले बयान कर दूँ। पाकिस्तान में जो जमातों का है मुवाजना वो ये है कि लाहौर नंबर एक पे है, रब्बा दूसरे नंबर पे, कराची तीसरे नंबर पे। ज़िली सतह पर जो ज़्यादा कुर्बानी करने वाले 10 अज़ला हैं उनमें इस्लामाबाद है, फिर सियालकोट, फिर गुजरात, फिर गुजरांवाला, हैदराबाद, मीरपुर खास, फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, उमरकोट, चकवाल, कोटली। चकवाल लहदा होना चाहिए, कोटली लहदा होना चाहिए, पता नहीं इकट्ठा कौन लिख दिया या दोनों एक ही पोजीशन में हैं। वसूली के अतबार से ज़्यादा कुर्बानी करने वाले पाकिस्तान की शहरी जमातें जो हैं अमारत डिफेंस लाहौर, अमारत शहर रावलपिंडी, अमारत ड्रिक रोड कराची, अमारत मुगलपुरा लाहौर, अमारत टाउनशिप लाहौर, अमारत अजीज़ाबाद कराची, अमारत गुलशन इकबाल कराची, पेशावर, कोयटा, अमारत दिल्ली गेट लाहौर। अमेरिका की जो जमातें हैं उनमें मैरीलैंड पहले नंबर पे है, फिर लॉस एंजलिस है, सिलिकॉन वैली है, फिर सेंट्रल वर्जीनिया है, सियाटल है, ऑशकॉश है, फिर डेट्रॉइट है, फिर शिकागो है, साउथ वर्जीनिया है, ह्यूस्टन है, अटलांटा है, बोस्टन है। मजमू वसूली के लिहाज से कैनेडा की लोकल इमारत अमारात में से वॉन है, फिर पीस विलेज है, फिर कैलगरी है, फिर वैंकूवर है, टोरंटो वेस्ट है, मिसिसागा है, ब्रैम्पटन है, ब्रैम्पटन ईस्ट है, फिर सस्कटॉन है, फिर टोरंटो है। कैनेडा की छोटी जमातों में ब्रेडफोर्ड, हैमिल्टन, माउंटन, एडमिंटन वेस्ट, एडमिंटन वेस्ट और रेजाइना और मिल्टन ईस्ट। फिर बलिहाज कुर्बानी इंडिया की पहली दस जमातें जो हैं इसमें कोयम्बटूर नंबर एक पे है, करोलाई, फिर कादियान, फिर पथप्रेम, फिर हैदराबाद, किनानूर टाउन, कोलकाता, कालीकट, बेंगलोर, माथोटम। पहली दस सूबेजात जो हैं उनमें केरला नंबर एक पे है, तमिलनाडु, फिर कर्नाटक, फिर जम्मू कश्मीर, फिर तेलंगाना, पंजाब, उड़ीसा, बंगाल, दिल्ली, महाराष्ट्र। ऑस्ट्रेलिया की पहली दस जमातें जो हैं मेलबर्न, लॉन्ग वॉरन, कासल हिल, मेलबर्न, बेरविक, मार्सडन पार्क, एडलाइड साउथ, पेनरथ, एसीटी कैनबरा, एडलाइड वेस्ट, एडलाइड वेस्ट, माउंट ड्राइट, माउंट ड्रोइट, पैरामेटा। ये हैं सब जमातों के मुवाजने। अल्लाह ताला इन सब के अमवाल व नफूस में बेइंतहा बरकत अता फरमाए और इनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए। इसके बाद अब मैं इसके साथ ही मैं तहरीक जदीद के जैसा कि मैंने कहा 87वें साल का शुरू है उसका भी ऐलान करता हूँ। इंशाल्लाह यकम नवंबर से वो शुरू हो चुका है। अब मैं इस तरह भी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ
कि आजकल बहुत दुआओं की ज़रूरत है, दुआओं की तरफ तवज्जो करें। हम अपने लिए और जमात के लिए दुआएं करते हैं, मुसलमानों के लिए उमूमी तौर पर भी दुआओं की ज़रूरत है। आजकल मुसलमानों के ख़िलाफ़ गैर मुस्लिम दुनिया के बाज़ ममालिक के लीडर बड़े बोझ कीना की जज्बात रखते हैं और ज़ाहिर है लीडर जो हैं वो इस जमहूरी दौर में अवाम को खुदा समझ कर उनकी ख्वाहिश के मुताबिक अपने बयान और पॉलिसियाँ बनाने की कोशिश करते हैं या ख़ुद ही बाज़ दफ़ा उनको गलत रहनुमाई करके इस तरफ ले जाने की कोशिश करते हैं कि खुदा नहीं है बल्कि तुम ही सब कुछ हो। जहाँ खुलकर बयान नहीं भी देते वहाँ भी दिलों में इस्लाम के ख़िलाफ़ नफ़रतें और तहफ़ुज़ात लिए हुए हैं ये लोग, और अवाम उन्नास का एक बड़ा हिस्सा भी इस्लाम से सही वाकफियत ना होने की वजह से मुसलमानों के ख़िलाफ़ हैं। बहरहाल हमने दुआओं के साथ, कोशिश के साथ दुनिया को बताना है कि इस्लाम की हकीकत क्या है। गुज़श्ता दिनों खुलकर अगर किसी मग़रबी लीडर का बयान आया है, वैसे तो आते रहते हैं किसी न किसी तरह फिक्रात लिपटे लपाए, कुछ ना कुछ सियासी तौर पर बयान करके या इस तरह गोलमोल से अल्फाज में, लेकिन खुल के किसी लीडर का बयान आया तो वो फ्रांस का सदर था। उसने इस्लाम को क्राइसिस का शिकार मज़हब करार दिया है। क्राइसिस का शिकार तो उनकी खुद अपना मज़हब है, जिसको अगर है तो अव्वल तो वो मानते नहीं किसी मज़हब को, ईसाइत को भी भूल बैठे हैं। क्राइसिस का शिकार तो ये है, इस्लाम तो अल्लाह ताला के फजल से ज़िंदा मज़हब है और फैलने फूलने वाला मज़हब है और फर फूल रहा है, और अल्लाह ताला हर ज़माने में उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी लिए हुए है। इस ज़माने में भी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए से इसकी तबलीग दुनिया के चारों कोनों में फैल रही है। असल बात यह है कि ये इस्लाम की मुखालिफ क़ुव्वतें या लोग जो हैं इसलिए इस किस्म की हरकतें करते हैं और बयान देते हैं कि उन्हें पता है कि मुसलमानों में आपस में एका नहीं है। यहाँ कैनेडा के वज़ीर आज़म को बहरहाल मैं तारीफ़ के रंग में ज़िक्र कर दूँ, उन्होंने फ़्रांस के सदर के बयान पर बड़ा अच्छा बयान दिया है कि ये सब कुछ गलत है और ये नहीं होना चाहिए, और एक दूसरे के जज्बात का, मजहबी जज्बात का और मजहबी लीडरों का ख्याल रखना चाहिए। काश के बाकी दुनिया के लीडर भी वज़ीर आज़म कैनेडा के सोच और बयान को ज़रा गौर से देखने वाले हों और दुनिया के अमन और सुकून को कायम करने के लिए इस पर अमल करें। बहरहाल कैनेडा के वज़ीर आज़म साहब इस लिहाज से काबिल तारीफ़ हैं और हमें उनके लिए दुआ भी करनी चाहिए, अल्लाह ताला मज़ीद इनका सीना खोले। बहरहाल यह तो ज़ाहिर है कि मुसलमानों में एका नहीं, इसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। हर एक मुल्क दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ है मुसलमानों का। फ़िरका वारियत ने बाहर की दुनिया में ये ज़ाहिर कर दिया है कि मुसलमानों में फूट है। अगर दुनिया को पता हो कि मुसलमान एक हैं, एक खुदा और एक रसूल के मानने वाले हैं और उसकी खातिर कुर्बानियाँ देना जानते हैं, तो कभी ऐसी हरकतें ना हों गैर मुस्लिम दुनिया की तरफ से। कभी किसी अखबार को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके छापने की ज़रूरत ना हो। चंद साल पहले भी जो खाके छापे थे डेनमार्क में भी और फ्रांस में भी, उससे वक्ती शोर में जाकर और इनकी चीज़ों का बायकॉट करके, ना ख़रीदने का ऐलान करके फिर खामोश होकर बैठ गए, कुछ भी नहीं हुआ, चंद महीनों के बाद खामोशी होगी। उस वक्त भी जमात अहमदिया ने ही सही रद्द अमल दिखाया था और इनके सामने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत सीरत पेश की थी, जिसकी बहुत से गैरों और ने, पढ़े लिखे तबके ने, लीडरों ने, अवामुन्नास ने तारीफ़ की थी और पसंद किया था। और यही काम हम आज भी कर रहे हैं और बताते हैं कि चंद सरफिरे लोगों के इस्लाम के नाम पर गलत अमल को इस्लाम का नाम ना दो। किसी मुल्क के सदर का ये काम नहीं है कि किसी शख्स के गलत अमल को इस्लाम की तालीम और मुसलमानों के
لیے کرائسس کا نام دے کر پھر اپنے لوگوں کو مزید بھڑکایا جائے کہ ان کے خلاف ہماری یہ لڑائی ہے اور یہ ہم لڑائی جاری رکھیں گے. اس شخص کو غلط عمل پر بھڑکانے والے بھی تو یہ خود ہی ہیں. میں نے پہلے بھی یہ بیان دیا تھا کہ یہ خاکے وغیرہ بنانا یا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کسی رنگ میں کرنا کسی بھی غیرت مند مسلمان کو برداشت نہیں ہے, اور بعض مسلمانوں کے جذبات کو یہ حرکتیں بھڑکا سکتی ہیں اور بھڑکاتی ہیں, اور اس سے خلاف قانون پھر حرکت سے زد ہو جائے. اگر کسی سے اگر کوئی شخص قانون اپنے ہاتھ میں لے لے تو اس کو پھر ذمہ داری یہ غیر مسلم لوگ ہیں, یہ حکومتیں ہیں, یا نام نہاد آزادی ہے جس کو فریڈم آف ایکسپریشن کا نام, اظہار خیال کا نام دیا جاتا ہے. بہرحال یہ غیر مسلم دنیا ہے جو ان کی جذبات بھڑکاتی ہے. میں نے اس وقت بھی جب پہلی دفعہ یہ معاملہ اٹھا تھا خطبات کے ایک سلسلہ میں صحیح رد عمل کی وضاحت کی تھی کہ ہمیں کس طرح صحیح رد عمل کرنا چاہیے اور کیا دکھانا چاہیے, اور اس کا جیسے کہ میں نے بتایا کہ لوگوں پر اچھا اثر بھی ہوا تھا, اور ابھی تک ہم مسلسل کیے جا رہے ہیں, اس طریقے کو جاری رکھے ہوئے ہیں. پھر ہالینڈ کے سیاستدان نے ایک جب بیان دیا تھا تو اس وقت بھی ہالینڈ میں میں نے خطبہ دیا تھا اور اس کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا تھا, بلکہ اس پر اس نے ہالینڈ کی حکومت کو درخواست بھی دی تھی کہ اس نے مجھے موت کی دھمکی دی ہے, اور میرے خلاف اس نے یہ ہالینڈ کی حکومت کو کہا تھا کہ اس کو یہاں آنا بین کیا جائے بلکہ اس پہ مقدمہ چلایا جائے. تو بہرحال ہم تو جہاں تک ہو سکتا ہے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کے خلاف ہونے والی ہر حرکت کا جواب دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے, اور اس کا اثر بھی ہوتا ہے, اور یہی حل پیش کرتے ہیں کہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر قدم ہمیں اٹھانا چاہیے اور سب سے بڑھ کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے. اور گزشتہ کئی خطبات میں میں یہ اس بات کی تحریک کر چکا ہوں, اور باوجود ہمارے بارے میں غیر احمدی علماء کے سخت بیان کے ہم اسلام کے دفاع میں اسلام کی حقیقی تعلیم کی روشنی میں اپنا کام کرتے چلے جائیں گے اور کرتے چلے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. ایک یا دو یا چار آدمی کو قتل کرنے سے وقتی جوش تو نکل جاتا ہے لیکن یہ کوئی مستقل حل نہیں ہے. مسلم امہ اگر مستقل حل چاہتی ہے تو تمام مسلمان دنیا اکٹھی ہو. اب بھی فرانس کے صدر کے جواب میں ترکی کے صدر نے جواب دیا یا ایک دو اور ملکوں نے رد عمل ظاہر کیا تو یہ بات اتنا اثر نہیں ڈال سکتی جتنا کہ تمام مسلمانوں کے ممالک کے ایک رد عمل کی اثر ہو سکتا ہے. وہ یہ کہا جاتا ہے کہ ترکی وغیرہ کے رد عمل پر فرانس کے صدر نے اپنا بیان بدلا اور کچھ نرم کیا کہ میرا مطلب یہ نہیں تھا, میرا مطلب یہ تھا, لیکن ساتھ ہی اپنی بات پر بھی قائم رہا کہ جو ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. لیکن اگر 54-55 مسلمان ممالک ایک زبان ہو کر بولتے تو پھر وہ اگر مگر کی بات نہ کرتا فرانس کا صدر, پھر اس کو مجبوراً بہرحال معافی مانگنی پڑتی, گھٹنے ٹیکنے پڑتے. بہرحال یہاں مختصر میں اتنا ہی یہ کہنا چاہتا تھا کہ دعا کریں کہ مسلمان ممالک کم از کم غیروں کے سامنے ایک ہو کر آواز اٹھائیں, پھر دیکھیں کتنا اثر ہوتا ہے. ہم تو اپنا کام کیے جا رہے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی کہ مسیح محمدی کے ماننے والوں کا یہ کام ہے, یہ فرض ہے کہ اسلام کی خوبصورت تعلیم کو دنیا میں پھیلائیں, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورت چہرے کو دنیا کو دکھائیں, اور اس وقت تک چین سے نہ بیٹھیں جب تک تمام دنیا کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے نہ لیں. دنیا کو بتائیں کہ تمہاری بقا اسی میں ہے کہ خدا واحد کو پہچانو اور ظلموں کو ختم کرو. کچھ عرصہ پہلے میں نے چند سربراہان حکومت کو دوبارہ خط لکھے تھے, چند مہینے پہلے اسی کووڈ کے دوران میں, تو فرانس کے صدر کو بھی میں نے لکھا تھا, اور اس میں
حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے الفاظ میں یہ تنبیہ بھی کی تھی کہ یہ عذاب اور آفات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ظلموں کی وجہ سے آتے ہیں، اس لیے تمہیں اس طرح توجہ دینے کی ضرورت ہے، ظلموں کو ختم کرو اور انصاف کو قائم کرو اور حق پہ مبنی بیان دو۔ ہم نے جو اپنا فرض تھا پورا کیا ہے اور کرتے رہیں گے۔ اب کسی کی مرضی ہے چاہے وہ اس کو سمجھے یا نہ سمجھے، لیکن ہم نے بہرحال امت مسلمہ کو دعاؤں میں نہیں بھولنا۔ اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے کہ یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کو بھی پہچان لیں اور دنیا کو عمومی طور پر بھی سوچنا چاہیے کہ یہ ایسی باتیں ہیں، اگر خدا سے دور ہٹتے چلے گئے وہ تو ان کی تباہی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور ہم نے عمومی طور پر ہم نے بھی یہ کوشش کرنی ہے کہ دنیا کو اللہ تعالیٰ کی توحید کے نیچے لائیں، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے لانا یہی طریقہ جدید کا مقصد بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ دنیا کے عمومی حالات کے بھی دعا کریں، بڑی تیزی سے اس طرح بڑھ رہے ہیں اس بیماری سے، جب جان چھوٹے تو یہ نہ ہو کہ ایک اور آفت جنگ عظیم کی صورت میں ان پر نازل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ دنیا کو عقل اور سمجھ دے اور خدا واحد کو پہچان کر اس کا حق ادا کرنے والے بنے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر